बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए जी, आज एक बहुत असम्बली के असल मिजाज के हवाले से आज एक सेशन जी पिछले 2-3 दिन का चला है और मुझे किसी ने टीवी में पूछा जी ऑपोजिशन का रवैया जिस तरह चल रहा है, तो मैंने 2 मिनट के लिए भी उसको माइंड नहीं किया। मैंने कहा जी ऑपोजिशन का एक रोल होता है किसी भी सिस्टम के अंदर, और वो रोल हम नेशनल असम्बली में भी देख रहे हैं, पंजाब असम्बली में भी देखते हैं, सिंध असम्बली में भी देखते हैं, केपी में भी होगा, वहाँ भी देखा है, तो बलूचिस्तान में भी वही होगा। गवर्नमेंट चाहे कोई भी अच्छा काम करे या ना करे, गवर्नमेंट के शायद परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो या ना हो, ऑपोजिशन का ये मिजाज कभी बना ही नहीं है कि वो उस पर तनकीद ना करे। ये हमेशा हुआ है। 5 लोग भी होंगे वो भी अपना एक रोल प्ले करेंगे, जहां 50 लोग होंगे वो भी अपना एक रोल प्ले करेंगे। और हम अगर ये एक्सपेक्ट करना शुरू कर दें, क्योंकि हमारे दोस्त हैं, कि ऑपोजिशन शायद उस रोल को छोड़ेगी, तो ऑपोजिशन उस रोल को कभी नहीं छोड़ेगी। पहले तो एक है जी पीएसडीपी लैप्स हो रहा है, पीएसडीपी में कोई खर्च ही नहीं हो रहा। सबसे पहली बात तो ये आई कि पीएसडीपी में कुछ खर्च ही नहीं हो रहा। ये आज आपके सामने एक बड़ा क्लियर रिपोर्ट है, और इस रिपोर्ट को शायद मैं सामने पढ़ूं और बोलूं जी मुझे समझ में नहीं आ रहा है, तो ये मेरी कोताही होगी। कल हमारी मीटिंग थी, हमने ऐसी मीटिंग 100 मीटिंग हर चीज पे की है, और उसकी इंप्लीमेंटेशन आप देखेंगे जो वक्त आएगा बेहतरी की तरफ आगे आएगा, आपको फायदा मिलेगा, हमें फायदा मिलेगा, इस बलूचिस्तान की आवाम को मिलेगा। कल हमारी रिक्रूटमेंट कमेटी की मीटिंग थी। बलूचिस्तान की रिक्रूटमेंट पॉलिसी 30 साल पहले बने थे, और 30 साल पहले बहुत अक्लमंद लोग थे कि उनको कम से कम ये शौक तो था कि इस रूल्स को बनाए जाए। लेकिन 30 साल के अंदर 1990 के बाद बलूचिस्तान रिक्रूटमेंट पॉलिसी रूल कभी नहीं बने। हम उनको बनाने जा रहे हैं। क्यों बनाने जा रहे हैं? एक डिपार्टमेंट ने ऐड दिया, कुक चाहिए, और आगे ब्रैकेट में चाहिए, लिखा है कहां से चाहिए, पूरे सूबे से, और कहां के लिए चाहिए है क्वेटा का। क्या करें? पूरा बलूचिस्तान एक सीट के लिए जीवनी से लेके जोब, जोब से लेके चमन, चमन से लेके दुरेजी तक सब अप्लाई करेंगे, क्योंकि वो लिखा नहीं है कि कहां की पोस्ट है। हर आदमी बेरोजगार है, उसको रोजगार चाहिए। वो कहता है शायद मैं लग जाऊं, नहीं है तो मैं ज़ेरे साहब को पकड़ लूंगा, मैं आरिफ साहब को पकड़ लूंगा, मैं जाम साहब को पकड़ लूंगा। आप मुझसे मुंसलिक हर शख्स उम्मीद रखिएगा मुझे एक नौकरी मिले। तो आप एक पोस्ट के लिए जो सिर्फ क्वेटा की है, सेक्रेटरीट की है, उसके लिए पूरे सूबे को क्यों बुला रहे हैं? क्यों? रूल्स ये इजाजत नहीं देती। रूल्स में क्या है? सूबाई सतह की पोस्ट है। हम उसको अब चेंज करने जा रहे हैं। क्या चेंज करने जा रहे हैं? कि आपकी पोस्ट अगर क्वेटा की है तो ऐड के सामने लिखें क्वेटा की पोस्ट है, तो कम से कम सिर्फ क्वेटा वाले अप्लाई करेंगे, बाकी 31 अजला के लोग अपने फॉर्म पे और अपनी मेहनत उस पर जाया नहीं करेंगे। डिवीजन सीट्स आपके हैं, पूरे डिवीजन का कोटा है। एक जमाना होता था जब नौकरी नहीं थी, और एक जमाना था रोड नहीं थे, एक जमाना था कि जब लोगों के पास तालीम नहीं थी, तो डिवीजन सतह पे 30 डिवीजन सतह पे ये बात आती थी कि ये पोस्टें डिवीजन पे होंगी, शायद हमें कलात से बंदा नहीं मिल रहा, हो सकता है मस्तूंग से मिल जाए, हमें शायद लसवेला से मिल जाए, क्योंकि रिक्वायरमेंट थी। लेकिन पोस्ट कहां की है? पोस्ट एक डिस्ट्रिक्ट की है, लेकिन डिवीजन का कोटा आ गया। अब डिवीजन का जब कोटा आ गया तो अब आपकी पोस्ट खारान की है, तो खारान के अंदर सारे चागी के लोग लग गए, तो सनासा फिर शोर जरूर करते, या आरिफ जान शोर करते, या हमारे खारान डिवीजन के कोई और करते, जी मेरे डिस्ट्रिक्ट के पोस्ट है, आपने उठा के उधर से एक बंदा भेज दिया। इसको हम तब्दील कर रहे हैं। क्यों? वो उस गांव के आदमी का या उस तहसील के आदमी का हक बनता है, लेकिन वो मेरे और आपके कहने से नहीं बनेगा, वो इस पीएसडीपी के शोर करने से नहीं बनेगा, वो यहां किसी और काम से नहीं बनेगा। वो उस वक्त बैठेगा जब उसके लिए ये कैबिनेट ये रूल्स फ्रेम करेगी, और वो रूल्स फ्रेम करके मंजूर करके असेंबली में भेजेगी, तब वो आप सहूलत आम बलूचिस्तानी को देख सकेंगे। ये कर रही है हमारी गवर्नमेंट। फाइनेंशियल डिसिप्लिन डाउन हम कर रहे हैं। पीएसडीपी की स्कीम, नाली चाहिए, रोड चाहिए, ये पैसे जो हम भेज रहे हैं ये डिस्ट्रिक्ट डिसाइड करे। मुझे नहीं पता कि यहां पे एसीएस साहब को क्या पता
یہاں پہ سیکٹری CNW, سیکٹری لوکل گورنمنٹ یا کیبنٹ کو کیا پتا ہے کہ فلاں ضلع کے فلاں, اور بعض جگہوں پہ تو ہمیں بھی اتنا نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے فلاں یونین کاؤنسل کے فلاں گاؤں میں کس چیز کی ضرورت ہے. اتنی تفصیلات نہیں ہوتی. 60 سے 80% پتا ہوتا ہے, 30% نہیں پتا ہوتا. لیکن وہاں کے ایک ممبر کو پتا ہوگا, وہ اپنی اسکیم لے جائے اپنے DC کے پاس, اپنے AC کے پاس, اپنے متعلقہ کاؤنسلر کے پاس, وہاں فیصلہ کرے کہ ہمیں یہ چاہیے. یہ کام ادھر کے ہیں. اب پلاننگ اسٹریٹجی کیا ہے, PSDP کس طرح بننی چاہیے, یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. لوکل سطح کے کام لوکل لیول پہ ہوں. ایک لیول آپ کا بڑا آ جاتا ہے جہاں آپ MPA یا گورنمنٹ یا ڈپارٹمنٹ بہتر سمجھتی ہے کہ اس ضلع کے اندر اب نالی, ٹرانسفارمر اور ایک سولر بورڈ سے بڑھ کر بھی کچھ کام ہونے چاہیے. کوئی بڑی اسکول ہونی چاہیے, کوئی بڑا ہاسپٹل ہونا چاہیے, کوئی بڑا کالج ہونا چاہیے. پروونشل PSDP کا یہاں رول آتا ہے کہ وہ اپنے PSDP میں اس متعلقہ حلقے کے اندر اب کم از کم 6 سے 10 ایسی اسکیمات دے جو بڑے لیول کی ہوں. پھر ایک آپ کا لیول آتا ہے کہ وہ ایک پروونشل PSDP کے جورسڈکشن سے تھوڑا اور بڑھ جاتی ہے جہاں آپ کو ایک ایسی اسکیم دینی ہوگی جو اس ڈسٹرکٹ کے لیے ایک ہی کافی ہے. مثال ہے, ابھی ایک ڈیم کا پروجیکٹ تھا جو خاران کے اندر ہی ہو رہا ہے, جو گرگ ڈیم کے اندر سے ہے. یہاں ہمارے کچھ دوستوں نے کہا کہ ہمارے اضلاع میں کچھ نہیں ہو رہا. گرگ ڈیم جو ابھی اپروو ہو کے کام شروع ہوگا وہ خاران میں ہے, وہ لسبیلا میں نہیں ہے, وہ چاغی کے اندر نہیں ہے, وہ قلعہ عبداللہ کے اندر نہیں ہے. ہمیں نہیں کرنا ہوتا ہم بند کرتے, لیکن ایک بڑا پیمانے پہ ڈیم ہے, اس کا فائدہ پورے ضلع کو بھی ہوگا اور اس کا فائدہ شاید ایک اور ضلع کو بھی ہوگا. تو ہماری اسٹریٹجی ہے کہ وہ 3rd نمبر پہ جو ایک پالیسی ہے وہ اس لیول پہ ہم بنائیں کہ وہ اسکیمات ڈالیں. پھر کچھ اسکیمات ہیں جو وفاق اور صوبے مل کے بناتے ہیں, اور وہ 3 اضلاع 4 اضلاع کو ملا کے بنائی جاتی ہیں. 100 کلومیٹر 150 کلومیٹر کا روڈ. تو ہماری اسٹریٹجی ہے نچلے سطح پہ کام, ڈسٹرکٹ لیول پہ لوکل گورنمنٹ, DC لیول پہ لوگوں کی ریکویسٹ پہ, لوگوں کے سجیشنز پہ چھوٹے کام ادھر ہوں. ان کو اوپر نہیں آنا چاہیے, ان کی ضرورت بھی ہونی چاہیے کیونکہ ان کے کام ان کی دہلیز کے لیول پہ ہوں. پھر ایک لیول پہ صوبائی حکومت کے مڈ لیول پہ آنے چاہیے, پھر ایک صوبائی لیول کے اوور آل بڑے لیول پہ آنے چاہیے, اور پھر آخری میں جو آپ کی اسکیم ہے وہ وفاق اور آپ مل کے پورے اس ڈسٹرکٹ کے لیے یا ان 3-4 ڈسٹرکٹس کے لیے مل کے بنائیں. تو یہ ہمارا ہے طریقہ کار جو ہم بنا رہے ہیں. کیا فرق ہم لائیں؟ ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں. ایجوکیشن کا جو پروگرام ہم لائے ہیں ان میں سے ہمارے بہت سارے دوستوں کے کینوں پہ بھی اسکول شاید گئے ہوں گے. ہر ڈسٹرکٹ کے اندر یہ پلان پہلے کبھی نہیں بنا ہے. ہر ڈسٹرکٹ کے اندر 2 ہائی اسکولس, ہر ڈسٹرکٹ کے اندر 3 سے 4 مڈل اسکولس, اور ہر ڈسٹرکٹ کے اندر تقریباً کم سے کم 4 اور زیادہ سے زیادہ 6 یا 7 شیلٹرل اسکول ہر سال بنانے کا پروگرام. اور ہر مڈل ہائی اسکول کے اندر جو ہمارا دوسرا فیز آ رہا ہے, ہر ضلع کے اندر 2 ماڈل ہائی اسکول بنائیں گے, اور انہی ماڈل ہائی اسکولس کو انٹر کالج کا سٹیٹس بھی دیں گے تاکہ 12 کلاس, تاکہ وہی ہائی اسکول, آپ کو انٹر کالج بنانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اسی اسکول کے اندر 12 تک کی جماعتیں کرائیں. اب آپ سوچیں 32 اضلاع کے ہر اندر 64 آپ کے انٹر کالجز ایک سال میں بن جائے, اور تقریباً اتنے ماڈل ہائی اسکول بن جائے, تقریباً 200 سے زیادہ ہائی اسکول بن جائے, اور اسی طرح پتہ نہیں کتنے شیلٹرل اسکول بن جائے. کیا یہ ایجوکیشن پالیسی نہیں ہے؟ یس, اس کے ساتھ ساتھ اس کی ریکوائرمنٹ کیا ہے؟ ہم پہلی دفعہ یہ جو بہت بڑی بات ہو رہی ہے کہ بے روزگاری ہے, اس بے روزگاری کو بھی یہی گورنمنٹ ختم کر رہی ہے. ہم نے ہمیشہ سنا 30,000 پوسٹیں, 20,000 پوسٹیں, 15,000 پوسٹیں, اخبار میں تو کوئی نہیں لگی. اگر لگی بھی تو شاید 2-3 ہزار لگی, فل ہو گئے. پہلی دفعہ یہ سارے ڈپارٹمنٹ اپنے ایڈز لگا رہے ہیں. اور ہم نے جو سب سے بڑا ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہیلتھ میں, آج ایسے آپ کے ڈسٹرکٹس ہیں جہاں پہ پہلی دفعہ سرجری ہو رہی ہے, پہلی دفعہ. یہ ایسا کوئی کام نہیں جو صرف ہماری سرجری کریں گے, یہ لوگوں کی کر رہے ہیں. نصیر آباد ڈویژن کے اندر ہم گئے, جوب کے اندر ایک خاتون ڈاکٹر پہلی دفعہ سرجری کر رہی ہیں. کیوں؟ ایک پالیسی گورنمنٹ لائی. پالیسی کیا تھی؟ کانٹریکٹ بیسس پہ آپ اسپیشلسٹ کو ہائر کریں. وہ اسپیشلسٹ آپ کے بھی ہو سکتے ہیں, کل کو آپ کے حلقوں میں سے آپ کے ووٹر ہو سکتے ہیں, لیکن ہے اسپیشلسٹ, کوالیفیکیشن ہے, ڈاکٹر ہے, ایجوکیٹڈ ہے, آ کے لگیں اپنے ڈسٹرکٹ کے اسی ہاسپٹل میں لگیں, اور ایک اچھے انداز میں لگیں
کم سے کم 2 لاکھ کی تنخواہ اور زیادہ سے زیادہ 5 لاکھ کی تنخواہ اٹھائیں اور اپنے صوبے میں, اپنے ڈسٹرکٹ میں, اپنے علاقے میں سرو کریں. آج یہ ہاسپٹلس ان پالیسیز کی وجہ سے پھر سے آباد ہو رہے ہیں, اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ یہ 6-8 مہینے کے بعد یہ اور ہوں گے. ہر پورے صوبے میں 1 ایمرجنسی حوالے سے پورے ہائی ویز پہ ہم نے کانسیپٹ 3.5 ارب کا جو منظور ہے, پرانا پتہ نہیں کب سے لوگ سوچ رہے ہیں, نہیں کیا. PPHI کے حوالے سے ہائی ویز پہ ایمرجنسی ریلیف سینٹرز ہم بنا رہے ہیں. جتنے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں لوگوں کو ایکسس نہیں ملتا, فرسٹ ایڈ یہ حکومت ابھی انشاءاللہ بنا کے دے گی کہ آپ کے جتنے بھی ہائی وے ہیں بلوچستان کے ہر لحاظ سے, وہاں پہ ہر تقریباً 40-50-60 کلومیٹر پہ ایک ایمرجنسی سینٹر ہوگا. خدا نخواستہ کوئی بس الٹ جاتی ہے, کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, اس کو فرسٹ ریلیف وہاں سے ملے گا. جناب اسپیکر صاحب, ٹائم کی کنسٹرینٹ ہے, بولنے کو ماشاءاللہ چیزیں بہت ہیں, لیکن میں کوشش کروں گا آہستہ آہستہ ان چیزوں کو آگے کوشش کروں گا. ثنا صاحب نے کہا کہ ہم کورٹ سے ریلیف دلائیں گے. ہم نے کسی کو کورٹ جانے سے منع نہیں کیا ہے, کوئی بھی جا سکتا ہے. اپوزیشن اگر محسوس کرتی ہے کہ وہ اس PSDP کے حوالے سے کورٹ جانا چاہتی ہے, وہ جا سکتی ہے, وہ جائے, وہ پیش بالکل ہو, اپنا کیس نیا ڈالیں. اس میں ہم کسی کو, ہم اپنا کیس خود لڑنا جانتے ہیں. گورنمنٹ الحمدللہ ٹھیک ہے, آپ اپنی حوالے سے جو بھی آپ کی سجیشن ہے, لیکن گورنمنٹ کا مطلب ہے ہم اپنی رسپانسبلٹی خود اٹھائیں. ہم اپنا کیس بھی ہے اس کو بھی پرسو کر رہے ہیں. انشاءاللہ فرسٹ ویک آف اپریل میں ایک اور ہیئرنگ ہے, اس ہیئرنگ میں بھی ہم جا رہے ہیں, اس کے لیے بھی ترتیب بنا رہے ہیں, اور اس کے لیے بھی جو بھی چیزیں ہوں گی اس کے لیے ہم کام کریں گے. لیکن ایز اے نارمل پٹیشنر کسی کو کسی نے منع نہیں کیا, سب جا سکتے ہیں اور وہاں پہ آگے بات بھی کر سکتے ہیں. اب ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمارے لحاظ سے ہے کہ گورنمنٹ کے بہت سارے ایسے انیشیٹوز ہیں جن کی تفصیل میں اور چیزوں میں بھی بتا سکتا ہوں, لیکن چونکہ سیشن کا ٹائم بھی 3-4 گھنٹے سے زیادہ ہو گیا ہے. لیکن کہنے کا اوور آل مقصد ہے الحمدللہ اس گورنمنٹ کی ایک پرفارمنس اپنے لحاظ سے جو بھی ہو, ہم شاید کمی کر رہے ہوں گے, کہیں بیشی کر رہے ہوں گے, کہیں ہماری سستیاں ہوں گی, کہیں ہماری اچھائیاں ہوں گی, لیکن یہ رسپانسبلٹی ہماری ہے. یہ اس بینچز پہ بیٹھے ہوئے گورنمنٹ کے سارے کولیشنز کی ہیں. ہم اس پہ کریڈٹ لیں, کمزوری لیں, ہم اس کے لیے تیار ہیں. ہم اس بات پہ نہیں ہے کہ ہم یہ سمجھیں کہ کوئی ہمیں بولے کہ جی آپ کام نہیں کر رہے, ہم محسوس کریں گے جی ہم کام نہیں کر رہے, کوئی بولے جی آپ اچھا کام کریں, ہم کریں اچھا کر کے. ہم بلوچستان کے مفاد میں ہر وہی کام کریں گے جو اس بلوچستان کے لوگوں کی زندگیوں کو بہتر کرے. صرف PSDP کے 4 روڈ بنانے سے یہ بلوچستان نہیں بنتا, اس کے لیے بہت ساری چیزیں چاہتی ہیں. اس کے لیے لیجسلیشن کی ضرورت ہے, اس کے لیے لا امینڈمنٹس کی ضرورت ہے, اس کے لیے ریفارمز لانے کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں ہم کر رہے ہیں, بیک وقت ساری چیزیں کر رہے ہیں, اور ان کی ہی ضرورت ہے, کیونکہ ان ساری چیزوں کو اگر ہم نہیں کریں گے تو اس سے بہتری نہیں آ سکتی. ریفارمز ہیں, ریونیو ہے, بلوچستان کا پوٹینشیل ہے. ہمیں کسی نے کہا کہ بلوچستان کے وسائل کے لیے کام ہونا چاہیے کہ یہ بن جائے. بلوچستان کے وسائل کو سب سے پہلے اس کولیشن گورنمنٹ نے وہ پالیسی لائی جو پچھلے 10-15-20 سال میں کوئی نہیں لا سکا, بلکہ اس پورے پاکستان میں ابھی تک کوئی اور صوبہ نہیں لا سکا. یہ صوبہ لایا ہے کہ جو آج ایک بلوچستان کو اس کی زمین کا تحفظ دے رہا ہے. اس سے بڑا کام اگر آپ لے لیں, میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے اندر, پورے بلوچستان کے اندر آپ اگر کسی بلوچستانی کو یہ گارنٹی دے سکتے ہیں کہ تمہاری زمین آج تمہارے لیے سیکیور ہے, کم از کم بیرونی ملک کا کوئی مالک اس کا مالک نہیں بن سکتا. یہ ایک بہت بڑی سیکیورٹی ہے جو ہم سائل وسائل کی بات کر رہے ہیں, لیکن شاید لوگ محسوس نہیں کر رہے کوئی بہت بڑی بات ہے. ہم جی میں ابھی اس پہ بھی آتا ہوں. اچھا ہے آپ نے جی اس پہ بات کر لی. جی آپ میں بات چلے ثنا صاحب نے بات چھیڑ دی. میں ثنا صاحب کو کہتا ہوں کہ آپ اس کا حصہ بن جائیں, آپ کی پارٹی حصہ بن جائے, اور ہم یہ ڈیٹیل نکال لیں یہ زمینیں کس کی تھیں اور یہ زمینیں کس کو ملی, کس طریقے سے ملی, اور یہ آج کیسز کدھر ہیں. آپ کو لیفٹ رائٹ شاید بہت سارے فیکٹرز خود بتا دیں بلوچستان کی زمین کس کی ہے. بیٹھ کر بات کرنے کی اجازت میں اس پہ جی تھوڑا سا آتا ہوں. یہ بالکل نہیں, آپ نے بات کر لی جی, ابھی بات کر رہے ہیں میرے خیال شہوانی صاحب بات کرنے دیں. میرے خیال
नहीं, देखिए अमलन मैं आपको बताता हूं, जमीनें किसको मिली? आम बलूच ग्वादर के आम आदमी को नहीं मिली है। आप निकालें रिकॉर्ड, आप बेचारे को तो पता भी नहीं है उसकी जमीन कहां गई है। ये जमीन 15 से 20, 20 से 25 ऐसे लोगों को मिली है जिनको कुदरत ने वैसे ही माशाल्लाह बहुत कुछ दिया है, आम बलोच को नहीं मिला है उधर। और अगर उस आम बलोच को भी मिला है, उसके पीछे एक और इतना बड़ा स्टैम्प पेपर किसी और का शामिल है कि ये जमीन तुमने मुझ पे बेच दी है। ये जब रिकॉर्ड निकलेगा, ये बलूचिस्तान के लोग भी देखेंगे। ये हर चीज, एक एक चीज हम खोल के दिखाएंगे। और कितनी जमीन है, सरकार, जमीन किसकी है? बलूचिस्तान का एक ही चीज है, आपके बलूचिस्तान की हुकूमत जिम्मेदार है बलूचिस्तान के लोगों की। और आपकी हुकूमत के पास वसाइल दो ही हैं, एक आपके कुदरती वसाइल है और एक आपकी जमीन है। और अगर आपकी जमीन लैंड माफिया के सिर्फ 20 से 25 लोग अगर पूरे सूबे के उठा के ले जाए, फिर ये फ्यूचर, ये जो नौजवान बैठे हैं, इनका फ्यूचर फिर कुछ नहीं है। 5-5 हजार, 10-10 हजार आदमी के पास, एक आदमी के पास जमीन है। आज के दिन तक, जिस तरह जमरुख खान साहब ने कहा है, हमने अभी तक कोई ऐसी पॉलिसी नहीं अपनाई है जिससे हम जबरदस्ती किसी हल्के में इस तरह का माहौल क्रिएट करें। हर लिहाज से कोशिश हमारी होती है, अपोजिशन है हमारे सामने है, आप लोग आते हैं, आप लोग का ये सारे यहाँ पे बैठे हुए आपके दोस्त हैं और आप लोगों ने बहुत सारे काम इनके थ्रू करवाए भी होंगे। कोई ट्रांसफर है, कोई पोस्टिंग है, कोई काम है, कोई इधर है, कोई उधर है, होते रहते हैं। लेकिन इज्तिमाई तौर पे ये कहना कि हुकूमत हर लिहाज से कुछ नहीं है, बंद है, फेल है, नहीं हो रहे, जुल्म हो रहा है, सिवाय वाशुक का मैं नहीं कह सकता। लेकिन इसके अलावा जो एक चीज़ है उस हवाले से नहीं, मैं इसीलिए कह रहा हूँ, लिहाजा उस हवाले से मैं एक दफ़ा आखिर में अच्छा देखिए जी, ये डिबेट है, चीज़ें हैं, लेकिन हमें एक चीज़ मैं आपको क्लियर बता दूं कि इस PSDP को इंशाल्लाह जिस हवाले से हम सही करें, ये कल को सबका बेनिफिट है। इसके अंदर इतनी चीज़ें हैं जिनको रैशनलाइज किया जा रहा है जो बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं है। और मैं चाहूँगा कि आप एक पार्लिमानी मेंबर की हैसियत से उनको सपोर्ट ना करें। इस किताब के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हमने साफ करना है। हम जिस दिन उसको साफ करेंगे, इसका क्रेडिट आपको भी जाएगा, हमें भी जाएगा। चंद लोग शायद उनको सूट नहीं करता, लेकिन ये हुकूमत बलूचिस्तान के लोगों के मफाद में है, इस पर हमें काम करना चाहिए। मैं आखिर में आप सबका बड़ा मशकूर हूँ अपोजिशन का कि कम से कम आज के दिन उन्होंने इत्तेफाक कर लिया स्टैंडिंग कमेटियों का, और हमने एक बहुत बड़ा जेस्चर दिया है। स्टैंडिंग कमेटियों में हमने आपकी सब बातें मानी, यहाँ तक कि हर चीज़ आपने कही। तो हमें, हमारा स्पेस है, हमारा दिल भी बड़ा है, हमारे पास वो एक गुंजाइश भी है। हम भी यही चाहेंगे कि अपोजिशन भी करें क्रिटिसाइज, लेकिन खुदारा इस स्टेचर को इस हाउस के बरकरार रखें, शोर करें, 10 दफ़ा करें। ये प्ले कार्ड्स, कल को शायद बैनर भी आ जाएंगे, परसों कुछ और आ जाएगा, ये ना करें, ये आपको सूट नहीं करता। तो मैं उम्मीद रखूंगा कि इन चीज़ों पे थोड़ी नज़रसानी अपोजिशन भी करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया।